पसंद है. We are so unique और I know that you people are also very unique. मैं आपकी यूनिकनेस की कदर करता हूँ. Anyway, मैं तो ट्रिब्यूट पेश करने आया था उनको और वो मेरे लिए है. मज़े की बात ये है कि दर्जनों ममालिक की सियासत करना, एक कामयाब फर्म को ऑन करना और सबसे बढ़कर ये कि नफ्सियाती सतह पर ज़िंदगी के तज़ादात पर महवे हैरान रहना यकीनन बहुत बड़ा शायर होना ही है और ये बड़ी शायराना बात है. बकौल उनके बारसाई में भी थी बाला गुसारी हमने, उम्र इस दोगलेपन ही में गुजारी हमने. पूछ मत जिंदगी किस तौर गुजारी हमने, शुगल रखा है सदा दाग शुमारी हमने. यूं लगा जैसे कि पायाब है तूफान बला, ऐन मंझधार में जब नाव उतारी हमने. वाए नाकामी के तदबीर के आईने में, जुल्फ तकदीर की हर चंद संवारी हमने. जीतना अपने मुकद्दर में न लिखा था रियाज, यूं बज़ाहिर कोई बाजी भी ना हारी हमने. दोस्तों, जिंदगी कोई ऐसी पहेली नहीं है जो आंकड़ों में आंकी जा सके, गजों में मापी जा सके और तकड़ी में तोली जा सके. जिंदगी तो जिंदगी है. इन पर्चियों से और इस इख्तिसार से और इस उजलत से ये महफिलें रन नहीं होती दोस्तों. ये एटीट्यूड अच्छे नहीं है. दिस इज नॉट द एटीट्यूड. बिकॉज हमने एक बात कहनी है और कहने आए हैं और 2-4 लाइनें रह गई हैं, मजीद सुन लें, आप ही की भलाई के लिए. देखते ही देखते अजीब रंग हो गया, फूल खार बन गए, ये कैसा ढंग हो गया. हश्र खेज सन्नतों के शहर में जो देखिए, आदमी का दिल भी अब मिसाले संग हो गया. एक गजल इनकी रात भर मेरे कानों में गूंजती रही, वो पढ़े बिना मैं जाने वाला नहीं. वो सफा नंबर है 202 और वो बड़ी गजल है, बड़ी गजल है. आप लोग उसको एंजॉय करेंगे. और वो एक गजल है जिससे मुझे बड़े मानी मिले. नजर की हद जहां तक है, समंदर ही समंदर है. नजर की थोड़ा सीरियसली अगर लेंगे तो यू विल एंजॉय. नजर की हद जहां तक है, समंदर ही समंदर है. ये बाहर का नजारा भी मेरे अंदर का मंजर है. बाहर एक जुस्तजू हो रही है, मैं देख रहा हूँ ताहद्दे नजर बेकरार समंदर और जिंदगी की वसअतें हमें नजर आती हैं. लेकिन ताज्जुब और अचंभा ये है दोस्तों कि जैसे ही हम अपने भीतर की दुनिया में जाते हैं, हमें वहाँ भी एक बेकरार समंदर नजर आता है. और ऐन इसके मद में मैं भी हूँ, आप भी हैं. अपने तय ये बेकरानी आप भी देख रहे हैं, मैं भी देख रहा हूँ. हम सिर्फ देख सकते हैं जिंदगी की इस बेकरानी को, इसे विटनेस कर सकते हैं, इसे अपने भाव में उतार सकते हैं. आप लोग जिए, मेरी गुस्ताखियाँ बड़े दिल के साथ माफ़ करें. खुश रहें, आबाद रहें और खुदा तलाश और इस सफ़र पे सबको गामजन रखें. क्योंकि अगर जुस्तजूरी न की तो क्या खोज पाएंगे, और अगर खोजने चले तो शायद कुछ समेट ही लें. बहुत शुक्रिया. थैंक यू सो मच. इन बेचारों के साथ भी ज्यादती है, लेकिन कमर इतना मत बिखरो कि समेटना मुश्किल हो जाए. हम अपने अगले मेहमान की तरफ चलते हैं. ये शहर छोड़ना है मगर इससे पेशतर उस बेवफा को एक नजर देखना भी है. तशरीफ लाते हैं जनाब अशरफ यूसुफी साहब. उस बेवफा को एक नजर देखना भी है. जनाब अशरफ यूसुफी. शर्मिंदगी से हो रही है, मैं क्या पढ़ूँ. मेरे पास बहुत सारे हैं पढ़ने के लिए. मेरा ख्याल में मुबारकबाद देकर चलते हैं. उसको गाना है अहमद रियाज और उसकी तलाश. एक कोस्तानी दानिश्वर ने कहा है
جب کوئی اجنبی ہمارے کسی پہاڑی گاؤں میں آ کر آباد ہوتا ہے تو ہم 3 دن تک اس سے نہیں پوچھتے کہ تم کہاں سے آئے ہو، تم کس لیے یہاں آ کر آباد ہوئے ہو، اور تم نے کب جانا ہے اور کیا کام کرتے ہو، یہاں تک کہ وہ ہمارے تہذیب، ہمارے تبدل اور ہماری رہتن سے وہ مانوس ہو جاتا ہے، پھر وہ اپنے آپ بولتا ہے اور ہمارے قریب آ جاتا ہے۔ اس کتاب کو سمجھنے کے لیے ہمیں تھوڑا سا وقت چاہیے، پھر یہ کتاب خود بولے گی اور ہمیں اپنے خالق تک لے کے جائے گی۔ مجھے یہ ثابت نہیں کرنا کہ احمد ریاض بہت بڑا شاعر ہے، اس کی شاعری کی جہات اور علامات کسی ماورائی احساس فکر سے جڑی ہوئی ہے اور ایک نئے جہان مانی کی طرف انسانی فکر کے دروازے کھولتی ہے۔ یہ شاعری احمد ریاض کی اپنی کتھا ہے، ہجرت کی کتھا، اس مٹی سے جڑت کی کتھا، اس مٹی سے محبت کا فسانہ انتہائی سادگی اور جذبوں میں ڈوب کر رقم کیا گیا ہے۔ دراصل جو غزل آج لکھی جا رہی ہے ممیاتی ہوئی بزغالوں کا ایک لشکر ہے جو ایک طرح کی شاعری کر رہا ہے، گرد اڑ رہی ہے اور رائگانی کا غبار پھیلتا دکھائی دیتا ہے، جس میں ڈسپوزیبل میٹیریل وافر مقدار میں ہے، اور جس کو ہم نمائندہ غزل کہہ رہے ہیں وہ گنتی کے شعراء ہیں جو گنتی کے 30-40 الفاظ کے آواگمن میں سانسیں لے رہے ہیں۔ اسی بارادری میں گھوم پھر رہے ہیں، چراغ، چاک، ستارہ، گلاب، پوزا گھر، فلک، زمین، بدن، خاک، روشنی، پتھر، وصال، رقص، کلندر، فقیر کا کاسا، کنارے آگ، کھڑا چاند، مسکراتی رات، دھواں، دمال، جروکا، آواکی، دربانی، یہ خوش مزاج، تھکن، پیٹ کی نگہ بانی، یہ نیند خواب، یہ جگنو، یہ رات کی رانی۔ غزل کی لفظیات اسی قسم کی بارادری کی ڈیوڑیوں میں گھومتی اور چکر کاٹتی نظر آتی ہے۔ کوئی ذات کا دکھ، کرب، کوئی ایسا زخم جو روشنی کی گزرگاہ بن سکے، کوئی سماج کا دکھ، وقت کی اس رائگانی کا المیہ اور ارد گرد سے باخبر کوئی حوالہ، کوئی ریفرنس، کوئی سندیسہ نظر نہیں آتا۔ اس سے ہٹ کر کوئی راہ، کوئی فضا، کوئی شاعری کا مزاج اور ذائقہ ترتیب نہیں پا رہا، لیکن احمد ریاض نے ایک جرأت اور ہمت کا کام کیا ہے، شاعری کی اس کھچاکھچ بڑی ہوئی گاڑی میں اپنے لیے جگہ بنانے کی کوشش کی ہے۔ احمد ریاض نے اپنا ایک چراغ ان چراغوں کی قطار سے علیحدہ روشن کیا ہے، اور وہ ہے اپنے وطن سے جدائی کی کثرت، اس کے ساتھ محبت، وابستگی، دردمندی اور اخلاص۔ اس نے اس چراغ کی مٹی اپنے وجود کی مٹی سے لی ہے اور اس کو اپنے اشکوں اور لہو سے گوندا ہے۔ جب ہم پردیش میں بسنے والے پاکستانی ادیبوں کی تخلیقات کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ہمارے سامنے ان تخلیق کاروں کا ایک طبقہ وہ نظر آتا ہے جو برف کی طرح پانی میں تحلیل ہو گیا اور اپنی شناخت بھی قائم نہ رکھ سکا۔ ان کی تخلیقات میں وطن اور وطنیت کا ذکر تو کجا تصور بھی نہیں ملتا۔ ایک طبقہ وہ ہے جن کی تخلیقات میں اس ہجرت اور وطن سے دوری کا المیہ ایک جگنو کی طرح ٹمٹماتا نظر آتا ہے۔ ان کے اس وطن سے ایک سچی اور ایک عام سی وابستگی نظر آتی ہے، لیکن احمد ریاض کی شاعری اس انفرادیت کی حامل ہے کہ اس میں وطن کی لگن، اس کی مٹی کے ساتھ مکمل اور مضبوط جڑت، وابستگی، اس سے بدرجہ اتم محبت اور اس کے لیے اخلاق جھلکتا ہے۔ وہ یہ کام ایک آدھی نظم لکھ کر بھی کر سکتا تھا، وہ 2-4 اشعار سے اس فریضے سے سرخرو ہو سکتا تھا اور لہو لگا کر شہیدوں میں شامل ہو سکتا تھا، لیکن اس کی پوری شاعری میں وطن پرستی رچی بسی ہوئی ہے۔ وطن سے دوری کا احساس، اس کے شب و روز کی یاد، اس وطن کی عظمت اور ترقی کا جذبہ چھلکتا ہوا نظر آتا ہے۔ 511 اشعار کے اس مجموعے میں 200 کے قریب اشعار صرف وطن کے لیے ہیں۔
اس حوالے سے یقیناً اس موقف سے اس کو سپورٹ ملتی ہے، یہ سب سے بڑی دلیل ہے۔ تلاش کی شاعری میں احمد ریاض ہزاروں میل دور بیٹھا اپنے اس وطن میں سانسیں لیتا دکھائی دیتا ہے۔ غیر کے گلشن میں اپنا آشیانہ ہے ریاض، غیر کے گلشن میں اپنا آشیانہ ہے ریاض، زندگی محفوظ ہے اور آبرو خطرے میں ہے۔ دیش بھی چھوٹا دوست بھی چھوٹے، جی تو رہے ہیں یہ کیا کم ہے۔ سانس رک جاتی ہے جب یہ وہم ہوتا ہے ریاض، سانس رک جاتی ہے جب یہ وہم ہوتا ہے ریاض، اب تو شاید ہی یہاں سے لوٹ کر جائیں گے ہم۔ پردیس میں شام ہو چلی ہے اور عمر تمام ہو چلی ہے۔ مجھے ان کی شاعری پڑھ کر اس احمد ریاض کی یاد آ گئی جو فیصل آباد کے اس عہد کے شاعر تھے، آج تک ادب میں ان کا نام زندہ ہے، جنہوں نے کہا تھا وہی کہا ہے جو محسوس کر لیا ہے ریاض، میری بیاض میں بروں کے واقعات ہوئی۔ لمبی لسٹ ہے اور ریاض صاحب آپ کی محبت میں بہت لوگ آئے ہیں اور بہت بہت اچھا آپ کے متعلق بولنا چاہتے ہیں۔ ظاہر ہے ہر ایک اپنے خیالات کا اظہار کرنا چاہتا ہے۔ ہم یوں کرتے ہیں کہ مضمون کی بجائے اگر ہم چند الفاظ میں ان کے ساتھ اپنی محبت کو شیئر کر لیں تو میں سمجھتی ہوں کہ ہم سب کے لیے آسانی ہو جائے گی، کیونکہ آج فیملیز آئی ہیں تو ہم بہت دیر تک اس محفل کو پرولونگ نہیں کرنا چاہتے، یہ نہ ہو آئندہ خواتین کو آنے کی اجازت ہی نہ ملے۔ اگر پہلی دفعہ فیصل آباد میں کوئی خواتین آ گئی ہیں تو آپ سب کے لیے گزارش ہے کہ احتیاط کریں اور وقت کی پابندی کا خیال رکھیں۔ نوید ہو کہ سفر ختم ہو چلا کوثر، ہمارے شہر کی روشن عمارتیں امن۔ جناب کوثر علی صاحب۔ ایک آبگینہ جناب احمد ریاض کی کتاب تلاش کے حوالے سے مجھے پیغام دیا گیا کہ آپ کو ایک آبگینہ ارسال کیا جا رہا ہے۔ 2 ستمبر 2013 کو ساڑی میں تقریب رونمائی نہیں، تقریب پذیر آئی ہے۔ جواباً عرض کیا بالکل درست، مبارکباد ہی بنتی ہے۔ احمد ریاض معنوی طور پر صاحب اولاد ہوئے ہیں، ناک نقشہ باپ پر گیا ہوگا، سب دیکھ دیکھ کر باغ باغ ہو رہے ہیں۔ میں بھی زچا بچوں کو تحسین بولوں گا اور سلامی دوں گا۔ میں احمد ریاض کو اگرچہ بہت زیادہ نہیں تو کم از کم بہت اچھی طرح جانتا ہوں۔ بڑی محبت کرنے والے شخص ہیں، ریڈیو گلاسکو سے اردو کی خدمت کر رہے ہیں۔ کبھی کبھار جناب ڈاکٹر ریاض مجید صاحب کا فون آتا ہے، بھائی آج شام میرے دفتر آئے، ریڈیو گلاسکو سے ایک نعتیہ مشاعرہ براہ راست نشر ہوگا، ہم سب بذریعہ موبائل فون شریک ہوں گے اور پھر یہ اپنی نوعیت کا ایک منفرد بین الاقوامی مشاعرہ بن جاتا ہے۔ آج بھی احمد ریاض اپنی کتاب تلاش کے ساتھ ہم میں موجود ہیں اور ہم ان کی نو تخلیق کے گرد جمع ہیں۔ ویسے بھی جب کوئی فنکشن سلام اللہ ظہیر کروا رہا ہو تو آپ مایوس نہیں ہوں گے۔ جناب احمد ریاض کے حوالے سے چند آرات و فلیب نگاروں نے کتاب میں تحریراً شامل کر دی ہیں، دوسری رائے کا پتہ میں کتاب پڑھ کر خود لگا دوں گا۔ لہٰذا میں تائید مزید کے طور پر کہتا ہوں کہ احمد ریاض واقعی بڑا آدمی ہے، صاف گو ہے، بذلہ سنج ہے، بات آسان کرتا ہے، تصنع اختیار نہیں کرتا، سہل ممتنع تو نہیں، البتہ بات جلدی جلدی کر دیتا ہے، قاری کو انتظار نہیں کرواتا۔ ہالی ووڈ میں کام کیا ہے، یعنی ایکٹنگ بھی کرتا ہے، یہ تو اس کے فنکار ہونے کی مسلمہ دلیل ہے۔ وہ یہ سطحی آدمی نہیں، وہ اپنی پاکستانی کمیونٹی کے لیے بہت کام کرتا ہے، وطن سے دور جا کر ہمیشہ وطن کے بہت قریب رہا ہے۔ کتاب کے متعدد صفحات اس کی نشاندہی کرتے ہیں۔ باقی وطن کی قدر و قیمت احمد ریاض کے وطن سے دور بیٹھے ہوئے سے پوچھئے، وطن میں رہنے والوں کو تو عیب ہی عیب نظر آتے ہیں اور وطن سے دور بیٹھے ہوئے اس کے لیے دعا مانگتے ہیں۔ میرے نزدیک شاعری سماجی معاملات یا ذاتی واردات پر مشتمل ہوتی ہے۔ زبان اب الگ طور پر نہیں، اب ساتھ ساتھ زبان کا چرخارہ اب ساتھ ساتھ چلتا رہتا ہے۔ جناب عطا اللہ قاسمی کی رائے بالکل مبنی پر انصاف ہے کہ شعری مضامین کم و بیش وہی پرانے ہوتے ہیں، فرق صرف اسلوب بیان کا ہوتا ہے، یعنی شعر بنانا۔ سر جان کیٹس نے کہا تھا کہ nothing is new but it's never so expressed۔ صرف اسلوب بیان بات بدل دیتا ہے، ورنہ دنیا میں کوئی بات نئی بات نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج کا ہر شاعر اپنے لیے نو بنو اسلوب بیان کی تلاش میں ہے۔ بعض اوقات تو یوں ہوتا ہے کہ مضمون کچھ بھی نہیں ہوتا لیکن شعر بہت خوبصورت ہوتا ہے۔
कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मट्टी से बनी हुई चिड़िया में फूंक मारते तो फजा में उड़ने लग जाती थी। शायरी भी कमोबेश शायर भी कमोबेश यही करता है। इसे शेर बनाना कहते हैं, जिसका कि मैंने ऊपर जिक्र किया है। शायरी के बतन में झांक कर मैंने जिस अहमद रियाज को देखा है वो बहुत ही खूबसूरत इंसान है। वो आज के शायर की तरह इंसान दोस्त तो है ही, लेकिन वो पाकिस्तान दोस्त भी है। वो निस्फ सदी से पहले का दियार बहर में है, लेकिन वो पाकिस्तान और पाकिस्तानी को नहीं भूला। वो यहाँ की कौमी ज़बान उर्दू को नहीं भूला। उसने बड़ी दर्दमंदी के साथ शायरी की है। वो अपने हमवतनों के हर मसले पर तहे दिल से उठता है और कदम उठाता है। शेर में छोड़ रहा हूँ। आज अहमद रियाज अपना शेरी असासा लेकर आए हैं अपने शहर और अपने वतन में, और हम आज सब उनके हवाले से अपनी कौमी शनाख्त की तजदीद कर रहे हैं। ये नहायत मुबारक अमल है और इनके कार्य सुकन से बड़ा काम है। मेरी ख्वाहिश है कि वक्तन फ़वक्तन किसी अहमद रियाज को पाकिस्तान आते रहना चाहिए। हम उनके शुक्रगुजार हैं, उन्होंने हमें याद रखा। दूर मुस्तारा हिम्मत और उल्फत याद कर दर हिम्मत वरना हर नखले बपाए और सबर में यह करन। हर तरफ अपने फल अपने ही कदमों में गिराता है, दूर बैठे लोगों को कोई याद करता है। हम अहमद रियाज साहब के भी हकों को जाहिर है आप बहुत बहुत दूर से मोहब्बत में तशरीफ लाए हैं, लेकिन हमारी मजबूरी वक्त की है। तो अहमद साहब, आज अहमद रियाज साहब, आपको एहसास हुआ कि मोहब्बत कभी कभी इम्तहान लेती है। आज आपका इम्तहान है, तो कड़ा इम्तहान मोहब्बतें ही देती हैं ना जनाब। हमारे अगले मुकर्रर हैं, इजहार ख्याल के लिए तशरीफ लाएंगे जनाब डॉक्टर शबीर अहमद कादरी साहब। डॉक्टर शबीर अहमद कादरी। जनाब सद मेहमानान किराम, जज़ीरा सुखनवारा के मकीनों को सलाम पेश करता हूँ। तलाश एक तासुब, शायरी हो या फिक्शन, महज़्ज़ब कौमों का शेवाए इजहार। ये शौक़े ज़ुलैखाई नहीं बल्कि कारे यूसुफ है। शोहरा करनों से किरणों का ताक़ुब करते चले आ रहे हैं। हमारे आज के ममदूह ख़ास जनाब अहमद रियाज की शायरी उसी महवर के गिर्द घूमती है जिससे दिलो निगाह का रिश्ता है। उस महवर से मुराद वो है जिसका नाम लेना खत अदब में आता है। अहमद रियाज की शायरी उन सिसकते रद्दों की अता है। मुतलातम अतवारो अंदाज, बलाखेज मौजों और सज़ा अंगेज माहौल की हामिल ये शायरी काबिल तवज्जो है। बादशाह तहदर मानवियत न रखने के बावजूद कारी के लिए बहुत कुछ सामाने लुत्फ रखते हैं। इन अशार में दिखाई देने वाला एक गहरापन दरअसल मुआशरे का एक गहरापन है। वो मुआशरा जिसमें हम और आप सांसें ले रहे हैं, ले भी रहे हैं या नहीं, रावी इसके बारे में खामोश है। वन विंडो की सहूलत के इस दौर में इंसान जिस नौ के ज़हनी इंतशार का शिकार है, अहमद रियाज ने यहाँ से दूर, बहुत दूर बैठकर न सिर्फ उसका मुताला किया बल्कि उसे अपने ऊपर वारद होने वाली वारदात ख्याल किया। अब जबकि वो बनफ्से नफीस पाकिस्तान आए हैं, उम्मीद है वो ये सवाल पूछने पर बुरा नहीं मानेंगे कि अब लौट के आए हो तो घर कैसा लगा। बहुत शुक्रिया। इंसानी खुलियों और अल्फाज के साथ एक ही टाइम में जंग जारी है। अपने असल से जुड़े हुए डॉक्टर मोहसिन मघियाना साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सदर, मेहमानान खुसूसी, पहली बात तो ये है कि शजात बेग की इकाई ने दहाई का सफ़र कर लिया है, उनको मुबारक पेश कर। इन्होंने कहा कि 20 साल हो गए हैं, तो साथ ही दहाई से इन्होंने दुआई दे के हम सबको इकट्ठा किया है। तलाश का सफ़र जो है वो हर इंसान इसी गुंजल में फंसा हुआ है कि
اپنی ذات کو سمجھنے کا سفر بابا بلے شاہ نے کہا تھا کی جانا میں کون، اور وہاں سے یہ سفر ہوا شروع اور ہوتا ہوتا اب یہ احمد ریاض تک پہنچا ہے۔ درمیان میں جناب ممتاز مفتی کی تلاش کا بھی ذکر آیا، تو مجھے ان سے وہ ملاقات یاد آئی جب اسلام آباد میں خصوصی طور پر ان سے ملنے گیا۔ انہوں نے کہا کہ میں نے بہت کچھ لکھ لیا ہے، لیکن پچھلے دنوں ایک ملنگ میرے پاس آیا، اس نے مجھے کچھ اسلامی کتابیں دی اور مجھے کہا کہ آپ نے اس پہ کچھ لکھنا ہے۔ تو میں نے انہیں کہا کہ بھائی میرا اسلام سے کیا تعلق، میں تو بے دین سا آدمی ہوں، نماز بھی کبھی کبھی پڑھتا ہوں۔ انہوں نے کہا نہیں، میں یہ کہتا ہوں کہ جب آپ یہ پڑھیں گے اور جب تک آپ یہ لکھیں گے نہیں اس کے بارے میں، آپ کی یہاں سے جان نہیں چھوٹے گی۔ تو مجھے وہ کہنے لگے کہ میں نے ایک ڈائجسٹ، شاید قومی ڈائجسٹ تھا، اس میں قسط وار اپنی تلاش کے بارے میں لکھنا شروع کیا ہے، اور چند آرٹیکل رہتے ہیں، اور جب وہ مکمل ہو جائیں گے تو جیسے وہ بزرگ مجھے کہہ کے گئے ہیں۔ میں نے کہا کہ میں تو اب مرنے والا ہوں۔ انہوں نے کہا نہیں، یہ حکم ہے کہ جب تک آپ یہ تلاش نہیں لکھیں گے آپ مر نہیں سکتے۔ اور پھر وہی ہوا کہ ان کی تلاش مکمل ہوئی اور وہ دنیا کو تلاشتے تلاشتے کائنات کو تلاشنے چلے گئے۔ اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہمیں تلاشنا نہیں چاہیے۔ خاص طور پہ جو دوست حج پہ گئے ہیں، جب خانہ کعبہ میں جانا ہوتا ہے وہاں جا کے آپ دیکھتے ہیں ایک آپ کا نارمل کام ہے، کوئی سرجن ہے، کوئی رائٹر ہے، کوئی انجینئر ہے، کروڑوں لوگ، اربوں لوگ اس دنیا میں پیدا ہوئے ہیں، تو ایک سمپل آپ کو SMS بھی آتا ہے کہ آخر کیا بات ہے کہ آپ کو اس دنیا میں کیوں لایا گیا ہے۔ تو یہی ایک تلاش ہے، ایک تلاش کا ایک چھوٹی ورژن جو ہے آج کل فیس بک ہے۔ ڈاکٹر نبیل صاحب بیٹھے ہیں، ان کی والدہ بیٹھی ہیں، ان کی بہن اور مسز بیٹھی ہیں، اور ہمارے ایک دوست ہوتے تھے طارق بٹ صاحب، وہ کہا کرتے تھے کہ اس سے ضرب تقسیم دے کے میرا ایک تعلق نکلتا ہے۔ تو اب آج ایسی پنجاب میڈیکل کالج سے اور ڈاکٹر نبیل کو ضرب تقسیم دے کے احمد ریاض سے ہمارا جو تعلق نکلا ہے وہ یہاں آ کے نکلا ہے، ورنہ خالص ادبی طور پہ میں اور صفدر سلیم سیال صاحب یہاں پہ حاضر ہوئے ہیں۔ اب جو شعر میں سب سے پہلے پڑھنا چاہتا تھا وہ ہر کوئی پڑھ گیا ہے، تو اس لیے کہ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک حاصل کتاب شعر ہے کہ جس کے غیر کے گلشن میں اپنا آشیانہ ہے ریاض، زندگی محفوظ ہے اور آبرو قطرے میں ہے۔ زندگی کی تلاش میں، روزگار کی تلاش میں آپ اپنا وطن چھوڑتے ہیں، روزگار کی تلاش میں در در کی ٹھوکریں کھاتے ہیں، لیکن وہ پھر آپ کو آبرو کی جب تلاش ہوتی ہے، اپنی ذات کی جب تلاش ہوتی ہے، اپنے رشتوں کی جب تلاش ہوتی ہے، تو پھر آپ کو اپنی مٹی، اپنا نیل پور جو ہے وہ یاد آتا ہے۔ اسی تلاش میں احمد ریاض کہتے ہیں کہ فطرت شناسی ایسی عطا کر دے اے خدا، تیرا جو راز ہے اسے میرا بھی راز کر۔ فطرت شناسی ایسی عطا کر دے اے خدا، تیرا جو راز ہے اسے میرا بھی راز کر، اور میرا ہو تیری ذات سے ہر دم کا رابطہ، میری جبین کو سجدوں سے یوں بے نیاز کر، اور وہ کام کر جو صرف دھڑکنے سے ہٹ کے ہو، یوں اپنا کام اے دل احمد ریاض کر۔ اور احمد ریاض پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے وہاں پہ بیٹھے سب سے زیادہ جو دکھ ہوتا ہے وہ بیرون ملک بیٹھ کے اس کو محسوس کیا جا سکتا ہے۔ اسی لیے تو وہ کہتے ہیں کہ گھروں میں نور نہیں اترے گا، گلی گلی جب ماتم ہوں گے۔ گھروں میں نور نہیں اترے گا، گلی گلی جب ماتم ہوں گے۔ تو
اسی طرح سے وہ فرماتے ہیں اب کہاں پہلے سی حیرت کہاں حیران ہونا، اب کہاں پہلے سی حیرت کہاں حیران ہونا، اب تو ہر عکس سکھاتا ہے پریشان ہونا۔ محترم سامعین، وہ معاشرے میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کو دیکھ کے اتنا گھبراتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ سرخیاں دیکھ کے میں سوچتا ہوں، سرخیاں دیکھ کے میں سوچتا ہوں، اب یہ اخبار بدلنے ہوں گے اور سر بچانا ہے تو ہم کو یارو اپنے سردار بدلنے ہوں گے۔ اور اللہ کرے عطا اللہ قاسمی صاحب یہاں پہ بیٹھے ہیں، ان کے سرداروں کی حکومت ہے، ہم سردار بدلے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو محفوظ رکھے۔ احمد ریاض کی جو دعائیں ہیں وہ ہم سب کے لیے کارگر ثابت ہوں، پاکستان کے لیے کارگر ثابت ہوں، اور قاسمی صاحب سے ہم توقع کرتے ہیں وہ ہمارا یہ پیغام اوپر بھی پہنچائیں گے کہ ہم سب کو بہت سی امیدیں ہیں اس حکومت کے ساتھ، اور اسی لیے آج ہم بیٹھے ہیں۔ احمد ریاض بھی اسی لیے سفر کر کے یہاں آیا۔ بہت شکریہ۔ ہمارے سے تشریف لائے ہیں ایگزیکٹو ڈائریکٹر لاہور آرٹ کونسل جناب محمد علی بلوچ صاحب۔ اور سے صرف احمد ریاض صاحب کو اس خوبصورت کتاب پر مبارکباد دینے کے لیے حاضر ہیں۔ بہت شکریہ بلوچ صاحب۔ آج ایک بات ثابت ہو گئی، جو کم پیار کرتا ہے وہ زیادہ عزیز ہوتا ہے۔ ہم اگلے مہمان کی طرف بڑھتے ہیں۔ تعلق ہے جھنگ سے اور آنکھیں فرش راہ کیے رکھتے ہیں ہم ان کے لیے کہ یہ آئیں اور ہم ان کو سنیں۔ تشریف لاتے ہیں جناب صفدر سیال صاحب، صفدر سلیم سیال صاحب۔ صدر ممدوح مکرم، مہمان گرامی، خاتون حضرات، میں جھنگ کی سرزمین سے آج تلاش کے سلسلے میں مقالہ پیش کرنے نہیں آیا کہ مجھے یہی تنبیہ کر دی گئی تھی۔ میں اس سرزمین سے جہاں سلطان العارفین حضرت سلطان باہو آسودہ خاک اول ہے، مجید امجد کی سرزمین سے، جعفر طاہر کی سرزمین سے، شیر افضل جعفری اور رام ریاض کی سرزمین سے آپ کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں۔ مجھے جھنگ کے بعد پورے انسانی وقار کے ساتھ عرض کر رہا ہوں، جھنگ کے بعد مجھے فیصل آباد اس لیے عزیز ہے کہ یہ صنعتوں کا شہر ہے، تجارتی مراکز ہیں یہاں، اور 2 ارب و 4 میں زندگی گزرتی ہے۔ پھر اس شہر نے اتنے بڑے ادیب، شاعر، مفکر پیدا کیے ہیں کہ بڑی طویل فہرست ہے، کوئی نام باقی رہ گیا تو وہ تم مجھے معاف کر دیں گے، میں ندامت سے نہیں بچ سکوں گا۔ میں اس گفتگو پہ ختم کرتے اس حوالے سے تاریخ ادب میں یہ واقعہ ہے کہ یونان کا آفاقی شاعر ادیب دانشور ہومر کا جب انتقال ہوا ہے تو اس کے ایک ہم عصر شاعر نے اپنی ایک نظم میں کہا تھا کہ یونان کے 7 مردہ شہر ہومر کی جائے پیدائش ہونے کے دعوے دار ہیں، جن کی گلیوں میں ہومر بھیک مانگا کرتا تھا۔ احمد ریاض صاحب آپ خوش نصیب ہیں کہ فیصل آباد نے آپ کو یاد رکھا ہے، اور شاعر ادیب سب کی عزت و احترام کے لیے ایسی تقاریب کرتے رہتے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں کہ آپ کا زور کرم اور زیادہ ہو۔ خدا
मुमताज़ शायर, मुहक्किक। अभी डॉक्टर साहब ने मुझे एक मशवरा दिया बुला के, जब सबके मजमून तवील हो रहे थे, तो वो मैं आप तक ज़रूर पहुंचाना चाहूँगी कि डॉक्टर रियाज मजीद साहब ने मुझे ये मशवरा दिया कि मैं सबसे कहूँ कि जो कुछ भी आप अहमद रियाज साहब के लिए कहना चाहते हैं मजमून की शक्ल में, वो आप सब मज़ामीन हमें पहुँचा दें। हम उसको एक बुकलेट के तौर पे शाया कर देंगे ताकि किसी की दिल आज़ारी भी ना हो और आप सबकी बात अहमद रियाज तक भी पहुँच जाए। हमारे मेहमान तशरीफ लाते हैं जनाब डॉक्टर रियाज मजीद साहब। जनाब अहमद रियाज साहब, कासिम साहब, मेहमान और ख़वातीन हज़रात, बहुत सारी बातें किताब के हवाले से हुई हैं और जो मज़ीद बातें होंगी वो भी एक तरह से इसका याद ही होगा, क्योंकि तकरीब रूनुमाई में कोई ज़्यादा तनकीदी और तहकीकी मज़ामीन नहीं होते और न ऐसी तकारीब इसकी मुतम्मल होती हैं। उसमें सिर्फ खुशी का इज़हार किया जाता है और रूनुमाई में एक आदमी ने अपनी मसाई, उम्र भर की मसाई को किताबी शक्ल में पैदा किया। ये रूनुमाई इस हवाले से ज़रा मुख्तलिफ है कि जो उर्दू की बस्तियाँ बहुत दूर हिंदुस्तान और पाकिस्तान से बसाई गईं, उनमें शेर कहने वालों की वाकई कोई कुर्बानी है। उन्हें वो अदबी हल्के नहीं मिलते, असातिज़ा नहीं मिलते, रसाइल नहीं मिलते, वो सहूलतें दस्तयाब नहीं जो यहाँ मौजूद है, तो उन्होंने वहाँ उर्दू को ज़िंदा रखा हुआ है। लेकिन यहाँ एक मसला पैदा होता है कि हमने उर्दू को कैसे ज़िंदा रखा हुआ है। हम एक बहुत बड़े शराब के अंदर, एक बहुत बड़े धोखे के अंदर सफ़र कर रहे हैं। वो किताब जो कभी 1000-1200 छपती थी, फिर 500, 800, 200 भी नहीं छपती, उसे पढ़ते नहीं है। और ताज्जुब की बात है कि गुज़श्ता 2-3 महीने, 4 महीने से जब ये इलेक्शन हो रहे थे, तमाम एंकर पर्सन और तमाम सियासी बंदे जितने भी रेडियो TV पे आए, जितने भी कॉलम निगार आए, हमारी नेशनल लैंग्वेज पॉलिसी के बारे में कोई एक कॉलम और कोई एक राय फ्रेम नहीं की गई। जब उर्दू ही मौजूद नहीं रहेगी तो ये हमारी किताबें और हमारी ज़ुबानें कहाँ होंगी। ये उस शहर से, उस मुल्क से ताल्लुक़ रखते हैं जहाँ हैरी पॉटर का जो आखिरी एडिशन है वो 1,20,00,000 छपा है। अब हमारी उर्दू ज़ुबान कहाँ खड़ी है? आप अपने बच्चों से पूछ रहे हैं कि वो 76 को तो शायद समझे और 76 को ना समझे। ये किताब जो बड़ी मेहनत के साथ, मोहब्बत के साथ लिखी गई और 50-60 साल की काविश के पीछे शामिल है। ये मेरे बहुत करीबी गली और मोहल्ले के अहमद रियाज है, फिर हमारे कॉलेज से इनका तल्लुक़ रहा, ग्लासगो में भी उनसे मुलाकात रही और बड़ा वफूद और बड़ा शौक़ था शायर बनने का। आज बन भी गए और एक साहबे किताब भी हो गए और बड़ी लगन इनके पीछे 50 साल की मसाई है। जैसे मीर ने कहा था कि कोहकन क्या पहाड़ काटेगा, इश्क ने जोर आजमाई की। इन्होंने शौक़ किया और शौक़ से बहुत अच्छी किताब दी और उसमें बहुत अच्छी अच्छी बातें जिसमें मज़ामीन लिखेंगे। लेकिन बात यह है कि जिस मुल्क की कोई नेशनल लैंग्वेज पॉलिसी नहीं है, मुस्तक़बिल में हमारी कौमें इन किताबों को किस तरह से लिखेंगी, इनके साथ क्या हाल होगा। मैं ये समझता हूँ कि हमें इस तरह की तकरीब में जहाँ बहुत बड़े दानिश्वर जमा हैं, आइन की उसीद के 251 है और जो गुज़श्ता 25-26 साल से मुअत्तल भी नहीं हुई और जिसके मुताबिक उर्दू को एक कौमी ज़ुबान और एक राब्ते की ज़ुबान और तालीम के ज़रिए की ज़ुबान बनना चाहिए था, उसके हवाले से भी 1-2 बातें कर लें। और ये बातें इसलिए ज़रूरी हैं कि अगर ये ज़ुबानें नहीं होगी तो ये किताबें और ये मसाई कहाँ होगी। इसका हाल तुर्की में जाके देखें, सैकड़ों और हज़ारों किताबों में जो वहाँ म्यूज़ियम में पड़ी हुई हैं और देखते हैं सब, मगर कोई मुझे पढ़ता नहीं। गुज़रे वक्तों की इबारत हो अजायब घर में, अजायब घर में पड़ी हुई है। हमारे जितने भी तारकीन वतन और बाहर अच्छे शेर लिखने वाले हैं, उन पे फिर जब ये वक्त आता है कि हमारी शनाख्त कहाँ है, तो उनकी शनाख्त तो इस ज़मीन के हवाले से होगी ना। नज़र न आए अज़ादार जब तो जहाँ पे खुला कि जाके अपने अजीज़ों में मरना चाहिए था। वहाँ हम पाउंड कमाते हैं लेकिन बहुत कुछ गवाते हैं। इस सारा दर्दमंदी का बहुत अच्छा इधर इस किताब के अंदर मौजूद है। तो मैं ये समझता हूँ कि आज जहाँ बहुत सारी बातें तलाश के हवाले से हुई हैं, वहाँ हमें इसमें भी